بخاری شریف کی روایت ہے، صحابی رسیر حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں، فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نعمتان مبغون فیہما کثیر من الناس الصحت والفراغ۔ حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو نعمتیں ایسی ہیں، اللہ کے دو احسانات انسانوں پر ایسے ہیں، مبغون فیہما کثیر من الناس، کہ جن دو نعمتوں کے سلسلے میں، جن دو احسانات کے اندر، کثیر من الناس، چند لوگ نہیں بلکہ انسانوں کی اکثریت دھوکے میں ہے، گھاٹے میں ہے۔ اور یہ بات جو بتائی جا رہی ہے یہ آج کی بات نہیں ہے، یہ بات آج سے تقریباً 1450 سال پہلے بیان کی ہوئی بات ہے۔ اور آج منظر نامہ دیکھیے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکثریت انسانوں کی اس میں گھاٹے کا سودا کر بیٹھی ہے۔ الصحت والفراغ، پہلی نعمت، پہلا احسان رب کا یہ ہے کہ الصحت، انسان صحت کے معاملے میں گھاٹے کا سودا کر رکھا ہے، والفراغ، اور خالی اوقات۔ آج منظر نامہ دیکھیے، خاص طور پر مسلم معاشرے کا، مسلم نوجوانوں کا، اور مسلم محلات و علاقے کا، کہ کس انداز میں صحت کے سلسلے میں انسان اور مسلمان غفلت کا شکار ہے، گھاٹے کا سودا کر بیٹھا ہے۔ صحت ہوتی ہے کچھ نہیں کرتا، نوجوانی کی اور صحت کے زام میں آ کر، غرور و نشے میں آ کر، نہ جانے کیا کیا کرتا ہے، اور جب بیمار پڑتا ہے تو پچھتاتا ہے۔ اسی طرح خالی اوقات دیکھیے، کس انداز میں انسان اپنی خالی اوقات کو، فری ٹائم کو، کس انداز میں ضائع کرتا ہے، نہ اچھے کام کرتا ہے، نہ دوسروں کو کرنے دیتا ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت پر آگاہ کر دیا تھا کہ یہ دو نعمتیں ایسی ہیں کہ انسان اس میں گھاٹے میں ہوتا، صحت کو بھی صحیح طور پر استعمال نہیں کرتا، اور خالی اوقات میں بھی اچھے کام نہیں کرتا، یا ایسے کام نہیں کرتا جو اس کے حق میں نفع بخشو، اور اس کے علاوہ دیگر انسانوں کے حق میں نفع بخشو، یا امت کے حق میں نفع بخشو، بیٹھا رہتا ہے۔ تو یہ دو منظر نامہ جو اس وقت بیان کیا تھا، آج پوری تصویر، پورا منظر ہمارے سامنے ہے کہ نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی سچی بات کہی تھی۔ تو یہ صحت کی جو نعمت ہوتی ہے، یہ خاص طور پر جوانی کے ساتھ لگی ہوتی ہے، جوانی کے ساتھ لگی ہوتی ہے۔ اور یہ کہہ کر نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جوانی کی جو نعمت ہے، جوانی کا جو مقام، یہ ہے کہ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس میں غفلت کا شکار ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اس کے اندر فائدے کا سودا کرنے کی ضرورت ہے، نہ کہ گھاٹے کا سودا کرنے کی۔